Rahim. Assalamu alaikum bacho. Main Rukhsana Parveen, teacher UPS Rasripora. Aaj main chhati jamaat ki Urdu class dene ja rahi hoon. Hamare sabak ka unwan hai Sher Mysore Tipu Sultan. Haider ne Tipu ki ala tarin taalim ka intizam kiya tha aur usko behtareen jangi tarbiyat dilayi thi. Haider Tipu Sultan asal taalim dismus بے اسنس بہترین جنگی ہنس تربیت اسمس وہ اپنے باپ کی طرح باہمت حوصلہ مند اور دلیر تھا سوس منس مول سن پیڑ باہمت بے اس حوصلہ مند اکل اس بے اس دلیر بہدر سیر و تفری میں بھی ٹیپو کو شیر کا شکار بہت پسند تھا یہ سو گھومنے اس گسان یہ سو چکرس اس گسان تحت اس آتمنز شیر سن شکار کرنے والے پسند وہ تلوار سے شکار کرتا تھا سو اس تلوار سے شکار کرنا شیر کو بندوق سے مارنا وہ بڑی وہ بزدلی سمجھتا تھا سہس بندوق سے مارن اس بزدلی سمجھا اس کے تخت نشین ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے وہ اس تخت اس بہنے تیم گرہم واقعہ چھوکے ایک روز ٹیپو ایک فرانسی افسر کے ساتھ شکار کو گیا ایک دو کو ٹیپو سلطان فرانسی افسر سے شکار کرنے شیر سامنے آیا تو افسر نے بندوق تان لی سوہ آ برونکن تو یکدم کو افسر جیسے یہ بندوق کھڑا تان لیا تیار کرن ٹیپو نے اس کو روک دیا ٹیپو سلطان رکو یہ ایمس بندوق چلاونے کے ایمس فرانسی افسر ادھر شیر تیزی سے ان دونوں پر لپکا یورکن سوخ آت ایون دنوں ان برونکن گوئی کھڑا ٹیپو نے بجلی کیسی تیزی کے ساتھ جپٹ کر شیر پر وار کیا اور تلوار کے ایک ہی وار میں شیر کی چار اٹانگیں اس کے جسم سے الگ کر دی اس پیٹن بجلی پاور ایون تا گسان چھو تیسی تیزی مذکر ٹیپون تیزی کے ساتھ جپٹ کر شیر پر وار ہوا تیم کو رویمس سہس پیٹ وار اور تلوار کے ایک ہی وار میں تلوار ہندیس ایک سی وار اسماز مطلب اکوئی ٹاس ہوں تیم شیر کی چار اٹانگیں اس کی جسم سے الگ کر دی سہس سے انتور ہوئی زنگ جسم نش الگ کر دی فرانسی افسر یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا فرانسی افسر کو یہ وشت حیران دنگ و حیران اس واقعہ کے بعد سے ٹیپو کو شیر میسور کے نام سے یاد کیا جانے لگا امی واقعہ پہ شیر میسور شیر میسور کے نام سے مشہور تم دو پہ ٹیپو اپنے والد حیدر علی کے ساتھ بہت سی جنگوں میں شریک ہو چکا تھا ٹیپو اس پنس مول سن حیدر علی سویت ورہن جنگل میں شریک ہومت جب وہ تخت نشین ہوا تو جنگ کے بادل چاروں طرف چھائے ہوئے تھے تخت روٹ جنگ کی آواز چاروں طرف گمت انگریز بار بار ریاست پر حملہ کر رہے تھے انگریز بار بار ریاست پر حملہ کر رہا کیونکہ وہ اس ریاست پر قبضہ کرنا چاہتے تھے تکیز تم اس اف ریاست پر قبضہ کرنا یسان لیکن دو سال مسلسل جنگ کے بعد سن 1784 میں ٹیپو سلطان نے انگریزوں کو اپنی شرائط پر صلح کرنے کے لیے مجبور کیا سن 1784 ٹیپو سلطان انگریزوں کو اپنی شرائط پر صلح کرنے کے لیے مجبور کیا کنوہ شیت ششیتس مز کر تم ٹیپو سلطان انگریز پن شرط ماننے خاطر مجبور اس کے بعد بھی انگریز بار بار لڑائی جپٹتے رہے تم پتے روز بار بار انگریز لڑائی کرا انہوں نے ٹیپو کے سرداروں کو جائیدادوں اور جاگیروں کا لالچ دے کر غداری پر آمادہ کیا تمو کو انگریزوں کو ٹیپو سن فوج جائیدادش لالچ دیت جاگیرش لالچ دیت کر تم غداری پر آماد آخری جنگ سن 1799 میں ہوئی آخری جنگ کو 1799 تسمز فوجی سرداروں نے گداری کر کے انگریزوں کی مدد کی فوجی سرداروں کو سردار کو رمیس سیتن گداری تو تمہوں کو انگریزن مدد اور سرنگا پٹنم کے قلعہ کی دروازی کھول دی سرنگا پٹنم کی دروازی کھول لیکن ٹیپو نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا تو اترون ٹیپو سلطان ہتھیار کے
اور دشمن سے لڑتا ہوا شہید ہو گیا، دشمن سے لڑن لڑن کو سے شہید۔ بہادری اور بزدلی کے بارے میں اس کا یہ حملہ سنہری حرفوں سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ دفعہ بہادری تو بزدلی ہندس بارس مز تم سم جملہ سن سندو حرفوں سے لکھن آمت۔ گیدڑ کی صد سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ خاپت سند ساس بد وری خود سہ سنز اخ دہ زندگی عز سان کڑیں سہ بہتر۔ ٹیپو کا زیادہ تر وقت انگریزوں سے جنگ میں گزرا۔ ٹیپو سند وقت گزرا جنگ انگریزوں سے لڑا۔ وہ جنگ پسند نہیں کرتا تھا، سہ اس نے جنگ پسند کرا، لیکن یہ بھی ہرگز نہیں چاہتا تھا، لیکن یہ تو اس نے یسان کہ اس کے ملک پر انگریزوں کا قبضہ ہو، تم سندس ملکس پر گھس انگریزوں ہند قبضہ۔ اس سے حکومت کرنے کی بہت کم مہلت ملی، حکومت کرنے کو مل تمس کم ٹائم، پھر بھی تھوڑے سے وقت میں اس نے بہت ہی اصلاحات کیے، توت کر تم کم سی ٹائمس مزہ کی۔ اپنے ہم وطنوں کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے وہ برابر کوشش کرتا رہا، پنن ہم وطنن زندگی بہتر بنانے خاطر تم برابر کوشش۔ اس نے علوم و فنون کی سرپرستی کے اعلیٰ تعلیم کے لیے ایک یونیورسٹی بنائی۔ علم تو فنون خاطر، فنکاری خاطر بنو تم، بی تعلیم خاطر بنو تم اخ یونیورسٹی۔ بہت سی سماجی برائیوں کو ختم کر دیا، سماجی رواج واریہ کرن ختم، لڑکیوں کی خرید فروخت اور انسانی قربانی کی رسم کو روکا۔ لڑکین ہز خرید فروخت تو بی انسان ہز قربانی نی شروع کرن رکاوٹ، اور ریاست میں امن امان قائم کیا، بے کرن ریاستس مز امن امان قائم۔ شکریہ۔